بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. ویسے تو سر درد کے ہزارہ نسخے ہیں، ان میں سے چند ایک مجرب نسخے لے کر آپ احباب کی خدمت میں حاضر ہوں. دوستو غور سے پڑھیے اور ان سے فائدہ اٹھائیے. دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ میری اس ویڈیو سے فائدہ ضرور حاصل کریں گے. دوستو آپ نے اگر ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکون کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے. شکریہ.